Haji Bilal Sadada Abahwan Korban Muhammad Wali Muhammad Belantar Sarawak. بڑے بڑے سورہ دی قبولیت واسطے بھی صلوات بابا سے بلند نعرہ تکبیر کافی اجتماع ہے اپنے آپ کو سونا نہ سمجھو جی میں خالق کے اکبر دا نام بلند دے بابا سے بلند نہ چاہو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت مل کے نعرہ حیدری بابا سے بلند صلوات محمد والے محمد دا عظیم خالق تو اس پاک مقدس مقام تے دورایا قبول فرما ذکر دے صدقہ مالک بانیان دے مال رزق کی برکت عطا اجازت ہوئے تو میں چند منٹ نوکری دے وچ گنن سیدہ دی دعا وے صفیا وہ جو ہے نا بابا گنن سیدہ دی دعا وے صفیا زوار ہو سی قسمت ولا وے صفیا اگر میں کو جنت کتھوں ہی نہ ملی تو کوئی مسئلہ نہیں کر بلا وے سبھی سارے مل کے صلوات بابا دے بلند پڑھو صلی اللہ علیہ محمد اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والجنۃ للمؤمنین والنار للکافرین والمنافقین سارے اپنے شمار الصلاۃ والسلام علی من کان نبی آدم بین الماء والتین صلوات سید سکلائن شمس المشرقائن والمغربائن جد الحسن والحسین ابل قاسم محمد المصطفیٰ محمد دی عظمت مل کے صلوات سیدہ دے تیرے زیور واپس کرن آیا جڑے سال ہنڈائے مسکین کچھ گھس کے ساڈیاں بہواں وچ کچھ گھن گئی ہے بھیڑ ہس کے ساڈیاں بہواں وچ کچھ گھل گئی ہے بھیڑ ہس کے ساڈیاں بہواں وچ کچھ گھل گئی ہے بھیڑ مولا مقام قبول فرمان بابا بس لوگ بیٹھے ہو سیدہ میں کو آہدی ہائی میں مر وے سم تیری سمت دا پاک نگینا با منگے کفن نہ پیو دے قاتلا تو میں نے کی دی ہے منا دا نات مسلم سیدہ ਸਹੀ ਕੁਰਸੀਆਂ ਤੇ ਬਾਣਾ ਜਿੱਥਾ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਥੱਕ ਪਈਆਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਮੀਨਾ ਦੇ ਕੇ ਆ ਦੇ ਸਜਾ ਤਰੀਆਂ ਕਹਿ ਦਰੀ ਹਾਇ ਮੰਦਲ ਤੇ ਵਾਂ ਕੇ ਵਸ ਬੋ ਵਾਕੇ ਮੌਲਾ ਪੀਉਨੀਆਂ ਹੱਦ ਕਰੀਆਂ ਚੁੰਕੇ ਆ ਦੇ ਬਾਬਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਈ ਬਾਹਰ ਲਾਂਦਾ ਭਈ ਸਈਆਦਾ ਦੇ ਬਾਕਰ ਬਾਹਰ ਲਾਂਦਾ ਨੇ ਪੀਆ ਬਾਹਰ ਵਧਦਾ ਭਈ ਅੱਜ ਬਾਬਾ ਇਹ ਜ਼ਕੀਰ ਕਹ
سابق محترم سید ممبر سید زاکری جناب سید شاروش حیدر اور فرم بات خطیب علی محمد جناب علامہ سید محسن رضا کاظمی بابا سے قلندر صلوات اور عزت امام بین الاقوامی شہرت یافتہ معروف نوخان جناب سید فرحان علی وارث ٹھیک 11 بجے